सत्तारी 1940 की दहाई में हिंदुस्तान के सूबे उत्तर प्रदेश के गवर्नर रहे। अंग्रेज हुकूमत ने ये उन्हें अहम ओहदा इसलिए अता किया कि वो मुस्लिम लीग और कांग्रेस की सियासत से लाताल्लुक होकर अंग्रेजों की वफादारी का दम भरते थे। नवाब सत्तारी अपनी याददाश्तें लिखते हुए इंकिशाफ करते हैं कि एक बार उन्हें सरकारी ड्यूटी पर लंदन बुलाया गया। उनके एक पक्के अंग्रेज दोस्त ने, जो हिंदुस्तान में कलेक्टर रह चुका था, नवाब साहब से कहा, आइए आपको एक ऐसी जगह की सैर कराऊं जहां मेरे ख्याल में आज तक कोई हिंदुस्तानी नहीं गया होगा। नवाब साहब खुश हो गए। अंग्रेज कलेक्टर ने फिर नवाब साहब से पासपोर्ट मांगा कि वो जगह देखने के लिए हुकूमत से तहरीरी इजाजत लेनी जरूरी थी। 2 रोज बाद कलेक्टर इजाजतनामा साथ ले और कहा, हम कल सुबह चलेंगे, लेकिन मेरी मोटर में सरकारी मोटर वहां ले जाने की इजाजत नहीं। अगली सुबह नवाब साहब और वो अंग्रेज मंजिल की तरफ रवाना हुए। शहर से बाहर निकलकर बाएं तरफ जंगल शुरू हो गया। जंगल में एक पतली सी सड़क मौजूद थी। जूं-जूं चलते गए जंगल घना होता गया। सड़क के दोनों जानिब ना कोई ट्रैफिक थी, ना कोई पैदल मुसाफिर। नवाब साहब हैरान बैठे इधर उधर देख रहे थे। मोटर चलते चलते आधे घंटे से ज्यादा वक्त गुजर गया। थोड़ी देर बाद एक बहुत बड़ा दरवाजा नजर आया। फिर दूर सामने एक निहायत वसी और अरीज इमारत दिखाई दी। उसके चारों तरफ कांटेदार झाड़ियां और दरख्तों की ऐसी दीवार थी जिसे अबूर करना मुमकिन न था। इमारत के चारों तरफ जबरदस्त फौजी पहरा था। इस इमारत के बाहर फौजियों ने पासपोर्ट और तहरीरी इजाजतनामा गौर से देखा और हुक्म दिया कि अपनी मोटर वहीं छोड़ दें और आगे जो फौजी मोटर खड़ी है उसमें सवार हो जाएं। नवाब साहब और अंग्रेज कलेक्टर पहरेदारों की मोटर में बैठ गए। अब फिर इस पतली सड़क पर सफर शुरू हुआ। वही घना जंगल और दोनों तरफ जंगली दीवारों की, दरख्तों की दीवारें। नवाब साहब घबराने लगे तो अंग्रेज ने कहा, बस मंजिल आने वाली है। आखिर दूर एक और सिर्फ पत्थर की बड़ी इमारत नजर आई तो फौजी ड्राइवर ने मोटर रोक दी और कहा, यहाँ से आगे आप सिर्फ पैदल जा सकते हैं। रास्ते में कलेक्टर ने नवाब साहब से कहा, याद रखें आप यहाँ सिर्फ देखने आए हैं, बोलने या सवाल करने की बिल्कुल इजाजत नहीं। इमारत के शुरू में वसी दालान था। उसके पीछे मुतअद्दिद कमरे थे। दालान में दाखिल हुए तो एक बारिश नौजवान अरबी कपड़े पहने, सर पर अरबी रुमाल लपेटे एक कमरे से निकला। दूसरे कमरे से ऐसे ही 2 नौजवान और निकले। पहले ने अरबी लहजे में अस्सलाम वालेकुम कहा, दूसरे ने वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल है। नवाब साहब ये मंजर देखकर हैरान रह गए। कुछ पूछना चाहते थे लेकिन अंग्रेज ने फौरन इशारे से मना कर दिया। चलते चलते एक कमरे के दरवाजे पर पहुंचे। देखा कि अंदर मस्जिद जैसा फर्श बिछा है। अरबी लिबास में मलबूस मुतअद्दिद तलबा फर्श पर बैठे हैं। उनके सामने उस्ताद बिल्कुल इसी तरह बैठे सबक पढ़ा रहे हैं जैसे इस्लामी मदरसों में पढ़ाते हैं। तलबा अरबी और कभी अंग्रेजी में उस्ताद से सवाल भी करते। नवाब साहब ने देखा कि किसी कमरे में कुरान मजीद पढ़ाया जा रहा है, कहीं किरात सिखाई जा रही है, कहीं तफसीर का दर्स हो रहा है, किसी जगह बुखारी शरीफ का दर्स दिया जा रहा है और कहीं मुस्लिम शरीफ का। एक कमरे में मुसलमानों और मसीहों के दरमियान मुनाजरा हो रहा था। एक और कमरे में फ़क़ही मसाइल पर बात हो रही थी। सबसे बड़े कमरे में कुरान का तर्जुमा मुख्तलिफ जुबानों में सिखाया जा रहा था। उन्होंने नोट किया कि हर जगह बारीक मसले मसाइल पर जोर है, मसलन गुस्ल का तरीका, वुजू, रोजे, नमाज और सजदे साहब के मसाइल, विरासत और रज़ात के झगड़े, लिबास और दाढ़ी की वज़ाक़ता, गा गा कर आयात पढ़ना, गुस्ल खाने के आदाब, घर से बाहर जाना, लौंडी और गुलामों के मसाइल, हज के मनासिक, बकरा दुम्बा कैसा हो, छुरी कैसी हो, दुम्बा हलाल है या हराम, हज और कज़ा नमाजों की बहस, ईद का दिन कैसे तय किया जाए और हज का कैसे, मेज पर बैठकर खाना, पतलून पहनना जायज है या नाजायज, औरत की पाकी और नापाकी के झगड़े, हुजूर की मेराज रूहानी थी या जिस्मानी, इमाम के पीछे सूरह फातिहा पढ़ी जाए या नहीं, तरावी 8 है या 20, नमाज के दौरान वुजू किया जाए तो आदमी क्या करे, वुजू टूट जाए तो आदमी क्या करे, सूद मुफरत जायज है या नाजायज वगैरह। एक उस्ताद ने सवाल किया, पहले अरबी फिर अंग्रेजी में नहायत चुस्ता उर्दू में, जमात अब ये बताए कि नजरे बद, तावीज गंड आसेब का साया बरहक है या नहीं। 35-40 की जमात बैक वक्त बैक आवाज पहले अंग्रेजी में बोली ट्रू ट्रू, फिर अरबी में यही जवाब और फिर उर्दू में। एक तालिब इल्म ने खड़े होकर कहा, अल उस्ताद, नीयत जरूरी है तो मुर्दा लोगों का हज बदल कैसे हो सकता है? यानी अगर हज के लिए नीयत जरूरी है या किसी भी काम के लिए नीयत जरूरी है तो मुर्दा लोगों का हज बदल कैसे हो सकता है? कुरान तो कहता है हर शख्स अपने अमाल का जिम्मेदार है। उस्ताद बोले, कुरान की बात मत करो, रिवायात, विर्द और इस्तिखारे में मुसलमानों का ईमान पक्का करो, सितारों, हाथ की लकीरों, मुकद्दर और नसीब में उन्हें उलझाओ। ये सब देखकर वो वापस हुए तो नवाब सत्तारी ने अंग्रेज कलेक्टर से पूछा, इतने अजीम दीनी मदरसे को आपने क्यों छुपा रखा है? अंग्रेज ने कहा, अरे भाई, इन सब में कोई मुसलमान नहीं, ये सब ईसाई हैं।
تعلیم مکمل ہونے پر انہیں مسلمان ملکوں خصوصاً مشرق وسطی، ترکی، ایران اور ہندوستان بھیج دیا جاتا ہے۔ وہاں پہنچ کر یہ کسی بڑی مسجد میں نماز پڑھتے ہیں، پھر نمازیوں سے کہتے ہیں کہ وہ یورپی مسلمان ہیں۔ انہوں نے مصر کی جامع الازہر میں تعلیم پائی ہے اور مکمل عالم ہیں۔ یورپ میں اتنے اسلامی ادارے موجود نہیں کہ وہ تعلیم دے سکیں۔ وہ سر دست تنخواہ نہیں چاہتے، صرف کھانا، سر چھپانے کی جگہ درکار ہے۔ پھر وہ مؤذن پیش امام بچوں کے لیے قرآن پڑھانے کے طور پر اپنی خدمات پیش کرتے ہیں۔ تعلیمی ادارہ ہو تو اس میں استاد مقرر ہو جاتے ہیں، جمعہ کے خطبے تک دیتے ہیں۔ نواب صاحب کے انگریز مہمان نے انہیں یہ بتا کر حیران کر دیا کہ عظیم مدرسے کے بنیادی اہداف یہ ہیں: مسلمانوں کو روایات، ذکر کے وظیفوں اور نظری مسائل میں الجھا کر قرآن سے دور رکھا جائے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا درجہ جس طرح بھی ہو سکے گھٹایا جائے۔ کبھی یہ کہو کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نعوذ باللہ رجل مسحور یعنی جادو زدہ تھے۔ اس انگریز نے یہ انکشاف بھی کیا کہ 1920 میں رنگیلا رسول نامی کتاب راجپال سے اسی ادارے نے لکھوائی تھی۔ اس طرح کئی برس پہلے مرزا غلام احمد قادیانی کو جھوٹا نبی بنا کر کھڑا کرنے والا یہی ادارہ تھا۔ ان کی کتابوں کی بنیاد لندن کی اس عمارت سے تیار ہو کر جاتی تھی۔ خبر ہے کہ سلیمان رشدی کی کتاب لکھوانے میں بھی اسی ادارے کا ہاتھ ہے۔ خدایا ایسا نہ ہو کہ مغرب رہن میں ہی ہمارا میرا سماج رکھ لے۔ ہے فتنہ پرور نظام عالم تو اپنے مسلم کی لاج رکھ لے۔ اب جنگل کی حویلی کے ایک مکین سے ملاقات کیجیے۔ یہ واقعہ میرے دوست حسین امیر فرحات کے ساتھ کویت میں پیش آیا۔ واقعہ انہی کی زبانی سنیے۔ یہ 1979 کا واقعہ ہے۔ ان دنوں میں کویت کی کمپنی میں مندوب تعلقات عامہ یعنی افسر تعلقات عامہ موجود تھا، یعنی پبلک ریلیشن آفیسر۔ ہماری کمپنی کے ڈائریکٹر نے سری لنکا سے گھر کے کام کاج کے لیے خادمہ منگائی۔ دوسرے دن مجھ سے کہا اس خادمہ کو واپس بھیج دو، وہ ہمارے کسی کام کی نہیں، کیونکہ عربی جانتی ہے نہ ہی انگریزی۔ میں اس کے دستاویزات لے کر متعلقہ جگہ پہنچا تو پتا چلا کہ فی الحال سری لنکن سفارت موجود نہیں، البتہ برطانوی سری لنکن باشندوں کے معاملات دیکھتے ہیں۔ برٹش کونسل میں استقبالیہ کلرک نے میرا کارڈ دیکھا تو مسٹر ولسن سے ملایا۔ وہ بڑے اتفاق سے ملے اور بٹھایا۔ جب اس نے اندازہ لگایا کہ میں بھارتی پاکستانی ہوں تو اردو میں کہا میں کیا خدمت کر سکتا ہوں۔ میں نے سری لنکن خادمہ کے متعلق بتایا تو اس نے کہا کوئی مسئلہ نہیں، اسے ہم رکھ لیں گے، آپ کو جو خرچ آیا وہ ہم ادا کریں گے۔ یہ بتاؤ کہاں کے رہنے والے ہو؟ میں نے کہا پاکستان۔ وہ بولا وہ تو بہت بڑا ملک ہے۔ میں نے کہا پشاور کا رہنے والا ہوں۔ پشتو میں پوچھا کون سی جگہ؟ میں نے بتایا نوشہرہ۔ جب میں نے گاؤں کا نام بتایا تو اس کی آنکھوں میں عجیب چمک پیدا ہو گئی۔ پھر وہ مختلف لوگوں کو پوچھنے لگا۔ میں نے بتایا کہ کون مر گیا ہے اور کون زندہ ہے۔ میں نے سوچا ہو سکتا ہے یہ نوشہرہ چھاونی میں ملازمت کرتا رہا ہو، لیکن اس کی عمر زیادہ نہیں تھی۔ اس نے کہا کچھ اور کہانی سنائی، پھر اس نے کافی منگائی، پھر انٹرکام پر کلرک سے کہا کہ اس کے پاس کسی کو مت بھیجنا۔ وہ اتنا خوش تھا کہ میں بیان نہیں کر سکتا تھا۔ اس کی خوشی دیدنی تھی۔ کافی کے دوران اس نے بتایا میں آپ کے گاؤں محلہ عیسیٰ خیل میں 4 سال تک پیش امام رہا ہوں۔ میں نے پوچھا کیا آپ مسلمان ہیں؟ وہ بولا میں نے 4 سال تک آپ کے گاؤں کا نمک کھایا ہے۔ آپ کے گاؤں والوں نے مجھے بڑی عزت دی۔ میں آپ سے جھوٹ نہیں بولوں گا، میں عیسائی ہوں، یعنی اہل کتاب۔ اس کے بعد میرا اس کے ہاں آنا جانا رہا۔ وہ مجھے اپنا ہم وطن سمجھتا رہا اور تقریباً میرا ہم عمر تھا۔ تعجب کی بات یہ ہے کہ وہ ہمارے ہاں پاکستان بننے کے بعد رہا تھا۔ ایک دن میں نے پوچھا آپ پٹھانوں کا کھانا کیسا کھاتے رہے؟ یعنی آپ کو ذائقہ عجیب نہیں لگتا تھا؟ کیسے کھاتے تھے آپ؟ وہ کہنے لگا آپ لوگوں کا کھانا اتنا مزیدار ہوتا ہے کہ میں یہاں آج بھی گھر جاتے ہوئے ایرانی تندور سے روٹی لے کر موٹر میں روکی کھاتا ہوں۔ جب میں کویت سے پاکستان آ رہا تھا تو میں نے اس سے وہی سوال پوچھا جسے وہ ہمیشہ ٹالتا رہتا تھا۔ میں نے دریافت کیا اب تو بتا دو کہ تم عیسائی ہو کر پٹھانوں کے گاؤں میں روکھی سوکھی کیوں کھاتے تھے اور پیش امام کی خدمات انجام دیتے رہے، آخر کیوں؟ وہ کافی دیر تک سر جھکائے سوچتا رہا، پھر سر اٹھا کر میری آنکھوں میں جھانکا اور کہا ہمیں اپنے ملک کے مفادات کی خاطر بعض اوقات بہت کچھ کرنا پڑتا ہے۔ ہمارے ہاں لندن کے مضافات میں ایک مرکز ہے جہاں شکل و شبہات دے کر انگریزوں کو بیرونی مذاہب اور زبانوں کی تعلیم دی جاتی ہے۔ وہاں سے فارغ التحصیل ہو کر پھر ہمیں مختلف علاقوں میں بھیجا جاتا ہے۔ گاؤں آ کر میں نے محلہ عیسیٰ خیل کے بزرگوں کو یہ واقعہ سنایا تو ایک بوڑھے طالب علم نے کہا مجھے شک پڑا تھا مگر سب کہہ رہے تھے کہ یہ چترالی ہے۔ وہاں اکثر چترالی مولوی پیش امام ہیں، وہ بھی گورے ہیں بالکل انگریزوں کی طرح۔ پھر طالب علم نے کہا چلو بھائی اب 4 سال کی نمازیں لوٹائیں جو ہم نے انگریز کے پیچھے پڑھی، کھانا خراب ہو اس کا۔ جب میں نے جنگل کی حویلی کے متعلق پڑھا تو مجھے یقین ہو گیا کہ مسٹر بیلن ضرور جنگل کی حویلی کا پروردہ تھا۔ یہ مضمون 90 کی دہائی میں اردو ڈائجسٹ میں شائع ہوا تھا۔ یہود و ہنود کی سازشیں بدستور جاری ہیں۔
یہ مضمون اس نیت سے ضروری ترمیم اور اضافے کے ساتھ دوبارہ بھی شائع کیا گیا تاکہ سادہ لوگ مسلمان باخبر رہیں کہ دشمن انہیں کمزور کرنے کے لیے